وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا یقین جانیے یہ نعت پاک یہ کلام جب کعبے کے سامنے پڑھا جاتا ہے تو اس کا لطف ہی کچھ اور ہوتا ہے. طواف کرتے رہیے, کعبے کا دیدار کرتے رہیے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ حرم کعبہ میں روزانہ 120 نیکیاں تقسیم کی جاتی ہیں, 60 طواف کرنے والوں کے لیے, 40 نماز پڑھنے والوں کے لیے اور 20 کعبے کو دیکھنے والوں کے لیے. رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا دیکھتا اور دیکھتا کبھی میں حرم کو لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر بولو اللہ اکبر اللہ اکبر ہم بے خدا سے تر ہے زمانے ہم بے خدا سے تر ہے زمانے کانوں میں رس گھولتی ہے اذانے ہم بے سے تر ہے زبان ہم دے تر ہے زبان بولو ہم دے خدا سے تر ہے زبان لبیک اللہم لا
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة ملك لا شريك لك حمد خدا سے تر ہے زبانیں کانوں میں رس بولتی ہیں اذانیں بولتی ہیں اذانیں بس ایک صدا آ رہی ہے برابر بس ایک صدا آ رہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر تیرے کرم کی کیا بات مولا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بھیجا ہے جنت سے بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے اے حجر اسود تیرا مقدر اے حجر اسود تیرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر
اللہ اکبر اللہ